السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوست میرے تمام ویورز کیسے ہیں؟ خیریت ہے؟ بالکل امید ہے اللہ تعالی آپ کو ہر دن اچھی زندگی اور اچھی صحت نصیب فرمائے۔ بہت دن بعد جو ہے میں لانگ ویڈیو کے ساتھ آیا ہوں۔ آج جو ہے آپ کو ایک بہترین چیز دکھانے والا ہوں، اور آپ جو ہے یہ میرے پیچھے دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ جو سامنے آپ کو شارٹ ویڈیو کے اندر دکھایا تھا کہ ایک پہاڑ ہے مٹی کا، اور وہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے سامنے، اور دیکھ رہے ہوں کہ میں چلتا ہوا جا رہا ہوں۔ آپ کو دکھاتا ہوں آگے جا کر وہ حیران کرنے والی چیز کیا ہے۔ تو آپ جلدی سے لائک کر دیں اور سبسکرائب کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ جائے۔ یہ زمین کے اندر ہل لگے ہوئے ہیں، چلنا جو ہے مشکل ہو رہا ہے، تو ساتھ ساتھ جھاڑیاں ہیں۔ میں چلتا ہوا جا رہا ہوں، آپ کو دکھاتا ہوں اور وہ حیران کرنے والی چیز آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ نے کبھی زندگی کے اندر سوچا نہیں ہوگا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں گھاس کے اندر کیوں آ گیا ہوں۔ یہی وجہ ہے، اسی کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو ہے موسم چل رہا ہے بٹیر کا، جو ہے شکاری جو ہے وہ بٹیرے شکار کرتے ہیں، بڑی بڑی جالیاں لگاتے ہیں اور اس کے اندر جو ہے آواز لگا دی جاتی ہے۔ MP3 وغیرہ کے اندر وہ ریکارڈنگ ہوتی ہے بٹیرے کی بولی کی، تو اس کے اندر وہ بٹیرے آہستہ آہستہ اکٹھے ہوتے رہتے ہیں، اور جب صبح کا وقت ہوتا ہے یا شام کا ٹھنڈا جو وقت ہوتا ہے، اس کے اندر بٹیرے جو ہے وہ جالی کے اندر آ کر پھنس جاتے ہیں۔ یہ ایک پھنسانے کا طریقہ ہوتا ہے۔ اور آپ کو یہ بتاتا ہوں وہ حیران کرنے والی بات جو میں نے پہلے آپ سے کی کہ وہ کیا ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بٹیر جو ہے وہ کہاں پر رہتا ہے اور کون سے فصل کے اندر رہتا ہے۔ یہ آپ جان گئے ہوں گے کہ یہ فصل کون سا ہے۔ اس کو ہماری زبان سریکی کے اندر ساوک کہا جاتا ہے، آپ اردو کے اندر پتہ نہیں کیا کہتے ہیں، سریکی بھائی جو ہیں وہ سمجھ گئے ہوں گے۔ تو ان جگہوں کے اندر، ایسے فصل کے اندر جو ہے وہ بٹیرا اپنی رہائش کرتا ہے۔ اکثر یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ میرے ہاتھ کے اندر یہ میں توڑ رہا ہوں، یہ جو ہے اس کا بیج ہے۔ یہ چھوٹا چھوٹا بیج آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ یہ بٹیر جو ہیں وہ کھاتے ہیں کیونکہ یہ نرم ہوتا ہے، اور بٹیر اس کو استعمال کرتے ہیں اپنی خوراک کے اندر، اور پھر اسی فصل کے اندر رہتے ہیں۔ اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو بتاتا ہوں کہ بٹیر جو ہے وہ کیسی جگہ پر گھونسلہ بناتے ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں۔ یہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ ایک جگہ بنی ہوئی ہے، دیکھیں بالکل اندر وہ یہ جگہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی۔ تھوڑے تنکے بھی پڑے ہوئے ہیں، اور یہاں تھوڑی سی کھڈا بنا ہوا ہے۔ اس کے اندر آ کر رات کو اپنی رات جو ہے وہ گزارتے ہیں بٹیر۔ یہ سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے، یہاں پر اپنی رات گزارتے ہیں، اور پھر صبح سویرے آپ یوں سمجھیں کہ صبح جو ہے وہ بٹیر اذان سے پہلے ہی یہاں سے اٹھ جاتے ہیں، کیونکہ لوگ فصلوں کے اندر آتے ہیں، وہ اپنی ایک جو ہے محفوظ جگہ ہوتی ہے وہاں چلے جاتے ہیں۔ یہ بالکل وہاں تک یہ آپ کو جو ہے وہ نظر آ رہا ہوگا فصل ہے جو میں نے بتائی کہ بٹیر اپنی خوراک کے اندر اس کو استعمال کرتے ہیں۔ تو یہی وہ خوراک ہے۔ تو آپ نے کبھی یہ سوچا نہیں ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں اور سبسکرائب کر دیں۔ اگلی ویڈیو کا انتظار کیجئے اور سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔